ये ऐसा मुनफरिद गांव है जहां कोई बेनमाजी नहीं, कोई भिखारी नहीं है, तमाम कब्रें एक जैसी हैं। यहाँ पर कोई तंबाकू नोशी नहीं करता, मसाजिद में निकाह किया जाता है और शादियाँ बिल्कुल सादा होती हैं। तो आइए देखते हैं चक नंबर 493। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। सिगरेट खांसी करता है, ये दीवारों पर एक पब्लिक सर्विस मैसेज पे लिखा हुआ है और इस पूरे गांव में कोई भी सिगरेट नहीं पीता और ना ही कोई दुकानदार अरसे दराज से सिगरेट रखता है। हमने भी इसकी खोज लगाने की सोची है, तो आइए कुछ दुकानों पे चलते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या वाकई यहाँ सिगरेट नहीं मिलता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपके पास से सिगरेट मिलती है? नहीं, शुरू से नहीं रखते? नहीं, तकरीबन 10-12 साल हो गए। अच्छा, यहाँ किसी और गांव में किसी दुकान से मिल जाएगी सिगरेट? नहीं, कहीं से भी कोई भी नहीं रखता, लोग मांगते भी नहीं है? नहीं, सबको पता है, कहीं से मिल ही नहीं है। अच्छा, बहुत शुक्रिया। जहाँ इस गांव में बहुत सी चीज़ें मुनफरिद हैं, वहीं दौर जदीद के हिसाब से एक अनोखी बात यह भी है कि यहाँ कब्रिस्तान में मौजूद तमाम कब्रें एक जैसी हैं और इस शहर खामोशा में तमाम कब्रें कच्ची हैं। और ये कच्ची कब्रें मजबूरी नहीं है, बल्कि एक मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है इस दही इलाके के तमाम लोगों का। उनका ये मानना है कि इस्लामी तर्ज़ अमल के बुनियाद पर कच्ची कब्रें बनानी चाहिए। यहाँ के इमाम मस्जिद की जानिब से भी कहा जाता है और उसके बाद जब एक नॉर्मल प्रैक्टिस बन चुकी है, जब भी कोई इस दुनिया से जाता है तो यहाँ इस गोरिस्तान में जो उनकी कब्र बनती है वो वैसे ही बनती है जैसे बाकी यहाँ पर मदफन है और इसी तरह से उनकी भी तदफीन की जाती है। यहाँ के उलमा कराम ने इस दही इलाके के लोगों को ऐसी तलकीन की कि अब यहाँ पर कोई बेनमाजी नहीं है और कोई भिखारी नहीं है, हर कोई अपना अपना काम करता है। हाफिज़ अमीन साहब जो 40 साल से इस मस्जिद के इमाम हैं और यहाँ पर खिदमात भी सरअंजाम दे रहे हैं और दीनी तबलीग कर रहे हैं, तो उनसे बात करते हैं और ख़ास तौर पर जो सादा तरीके से निकाह होता है इस पर भी उन्हीं से मालूमात लेते हैं। कोई काम भी अचानक नहीं होता है, हर काम का एक पस मंज़र होता है। तो यहाँ 90 साल से ये इदारा यहाँ दीनी इदारा कायम है। और उस दीनी इदारे में बड़े बड़े जलीलुल क़दर किस्म के असातिज़ा किराम अपने अपने वक़्त के जो असातीन फ़न थे ना, वो यहाँ पढ़ाते रहे हैं। तो चूँकि इस किस्म के बड़े बड़े अहले इल्म जहाँ हों वहाँ उनका एहतराम भी ज़्यादा होता है, तो इसलिए लोगों में एक तो दीनी शऊर पैदा हो गया उन उलमा के यहाँ दर्स देने, जुमे पढ़ाने और इस किस्म के कामों से। दूसरा कि लोगों में उलमा के एहतराम का जज्बा पैदा हो गया। तो अब जब हम लोगों को कोई दीन की बात समझाते हैं तो वो उस पर अमल करने की पूरी कोशिश करते हैं। अच्छा, एक फैक्टर ये भी है यहाँ इस सिलसिला में कि यहाँ पूरा गांव एक कौमियत से ताल्लुक़ रखता है और एक मसलक से ताल्लुक़ रखता है। मसलन पूरा गांव हर ज़िम्मेदार फ़र्द वो जाट होगा और अहले हदीस होगा। अच्छा, ये कौमियत भी एक हो गई और मसलक भी एक हो गया। बाकी कुछ लोग दूसरे होते ही हैं ज़ाहिर है गांव में, लेकिन वो फिर यहाँ रहकर हम जैसे ही हो जाते हैं। ये भी एक सबब है मामलात में इख्तलाफ ना होने का या मुज़ाहमत ना होने का। तो इसलिए अब हम जिस अच्छे काम की तरफ इनकी तवज्जो दिलाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह
یہ لوگ خوشی کے ساتھ اس پہ عمل کرتے ہیں۔ یہ جو آپ تبدیلیاں آپ نے سنی ہیں یا دیکھی ہیں تو ان کا اصل وجہ یہی ہے ان تبدیلیوں کی، کہ یہاں علماء کا احترام ہے، ان کی بات سنی جاتی ہے، اس پہ عمل کیا جاتا ہے۔ صحیح۔ کبھی ایسے نہیں، مثلا آپ دیکھیں گے ہماری سڑکوں میں کبھی کوئی موسیقی نہیں چلتی ہوگی، کسی دکان پہ نہیں ایسا شادیوں ہوگا، پہ بھی ایسا کچھ شادیوں پہ بھی نہیں اور دکانوں پہ بھی نہیں، خواہ موبائل کی دکان ہو وہاں بھی ایسے نہیں ہوگا۔ اسی طرح سڑکوں میں آواز نہیں آئے گی، ٹی وی ہیں لوگوں کے پاس لیکن گھروں میں ہے، وہ گھروں میں ہم نے کہا ہے کہ آواز پست رکھیں، گلی میں آواز نہ آئے۔ اگر کبھی گلی میں آواز آئے، کوئی مثلا میں گزر رہا ہوں یا کوئی اور بزرگ، تو وہ روکتے ہیں کہ بھئی آواز آہستہ کرو۔ تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ ہماری مرضی، اپنے گھر میں جو مرضی کریں، بلکہ وہ کہتے ہیں یہ وہ غلطی ہوگی کسی بچے نے کر دیا، اور پھر ٹھیک کر لیتے ہیں۔ یہ ایک اچھا جذبہ یہاں موجود ہے۔ اور خاص طور پہ جو باقی سوشل چینجنگز آئی ہیں، جیسے یہاں سے سگریٹ نہیں ملتا، جی، لوگ سادگی سے مساجد میں نکاح کرتے ہیں، قبرستان کا تذکرہ ہوا، اور شادی بیاہ پہ بھی کوئی ایسی تقاریب نہیں ہوتی، یہ لوگ خوش دلی سے قبول کرتے ہیں۔ ایک ماحول ایسا ہو گیا، یا پھر اس کے لیے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کوئی سوشل پریشر بھی ان پر ہوتا ہے؟ ہاں، ایسے کوئی پابندی تو نہیں ہے کہ کسی کو جرمانہ ہوتا ہو یا کوئی ایسی بات، یہ نہیں ہے تو پابندی ان کی ذاتی طور پہ عائد کردہ ہے، تو لیکن کچھ نہ کچھ اخلاقی دباؤ ضرور ہے۔ مثلا ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے شادی کے موقع پر کوئی فائرنگ کی، یا اگر کوئی شادی کے موقع پر آتش بازی کی، تو ہم اس کے نکاح میں یا اس کے ولیمے میں شامل نہیں ہوں گے، بلکہ لوگوں کو کہیں گے شامل نہ ہوں۔ اچھا، اس چیز کا پھر اثر ہوتا ہے، لوگ قبول بھی کرتے ہیں۔ ایک دو واقعات ایسے ہوئے کہ جہاں پھر انہوں نے کسی نے غلطی کی تو ان کے ولیمے میں کوئی بھی نہیں گیا، اچھا، کمی تک نہیں گیا، کچھ رشتہ دار بھی نہیں گئے، ان کو معذرت کرنا پڑی۔ تو ظاہر ہے جب ایک دفعہ ایسا ہو جائے تو پھر سب لوگوں کو توجہ ہو جاتی ہے۔ اس گاؤں میں پھر ان بیٹیوں والوں کے لیے کتنی آسانی ہوتی ہوگی جنہیں جہیز نہیں جوڑنا پڑتا ہوگا، لمبے لمبے خرچ نہیں کرنے پڑتے ہوں گے؟ جہیز تو خیر ایک قومی، ہمارے سارے ملک میں ہی ایک لعنت کہہ لیں اس کو، چاہے یا یوں کہیں کہ اس کا غلط استعمال لعنت بن چکا ہے۔ بہر صورت کم از کم یہ ہے کہ یہاں فضولیات نہیں ہیں، پیسے ضائع نہیں ہوتے ہیں۔ شادی کے لیے پیسے نہیں جوڑنے پڑتے ہوں گے، چھوڑنے تو پڑتے ہیں لیکن ضائع نہیں ہوتے۔ ضائع نہیں ہوتے۔ ہاں، یہ بھانڈ میراثی اور اس قسم کے لوگ جو یہاں، بعض لوگ مجروں پہ ہزاروں روپے لگا دیتے ہیں، ایسی چیزیں الحمدللہ یہاں ایسا کوئی شخص نہیں آتا، اپنے طرف سے ہی نہیں آتا۔ سگریٹ کے مسئلہ میں بھی ایسا ہی ہے کہ لوگوں کو قائل کیا گیا کہ بھئی سگریٹ جو ہے یہ نشے کی ابتدا ہے، جو سگریٹ شروع کرے گا اس پہ کسی وقت بھی خطرہ ہے کسی نشے کا، لیکن اگر کوئی سگریٹ سے محفوظ ہے تو وہ نشہ بھی نہیں کرے۔ تو چلو پرانے لوگ تو جو تھوڑے بہت ملوث ہیں وہ تو ہیں، کم از کم نئی نسل کو محفوظ کیا جائے، نئی نسل کو بچایا جائے۔ تو اس لیے پھر لوگوں نے اس بات کو قبول کیا کہ اچھی بات ہے، اور دکانوں پہ ان کے سگریٹ کسی نے رکھے ہی نہیں۔ دور جدید میں آج کل موبائل ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو کیا نئی آنے والی نسل ان تمام تبدیلیوں سے متفق ہے، خوش ہے، آپ تیار دیکھ ہے؟ رہے ہیں کہ ابھی تک تو متفق ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی متفق رہیں گے، ہم توقع یہی رکھتے ہیں، کیونکہ ان چیزوں میں اللہ تعالیٰ کی مرضی بھی شامل ہے، تو اللہ تعالیٰ دلوں کو بدلنے پہ قادر ہوتے ہیں۔ موبائل ٹیکنالوجی واقعی ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ ان روایات کی خلاف ورزی کریں گے۔ بہت شکریہ قاری صاحب آپ